உங்க மொஹப்பத் கதீஜா சுபஹானல்லாஹ் துருதே பாக்கல اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم گستاخیاں جو کرتے ہیں شاہ زمن کے ساتھ گستاخیاں جو کرتے ہیں شاہ زمن کے ساتھ کہ گستاخیاں جو کرتے ہیں شاہ زمن کے ساتھ گستاخیاں جو کرتے ہیں شاہ زمن کے ساتھ وہ کیا وفا کریں گے خود اپنے وطن کے ساتھ وہ کیا وفا کریں گے خود اپنے وطن کے ساتھ اور حضرات میں بہت بہت طالب ہوں آپ کی دعاؤں کا آپ کی داد اس لیے کہ ایک بہت خوبصورت شعر سرکار کے زمانے کے حوالے سے پڑھنے جا رہا ہوں سرکار کے دور دیکھیے حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کہ کرتے تھے رشک سارے صحابہ یہ دیکھ کرے کرتے تھے رشک سارے صحابہ یہ دیکھ کرے سرکار جا رہے ہیں حسین و حسن کے ساتھ سرکار جا رہے ہیں حسین و حسن کے ساتھ سرکار جا رہے ہیں حسین و حسن کے ساتھ اور حضرات میں جانتا ہوں یہ بنارس ہے یہاں اچھے شعر سن کے داد دیتے ہیں لوگ شاعری سمجھتے بھی ہیں اور شاعری یہاں ہوتی بھی ہے آج سے 20 سال پہلے کا ایسا معیار تھا یہاں پس کہ مصرع شاعر اگر 3 سے 4 بار دہراتا تھا تو نیچے سے کوئی مصرع دوسرا لگا دیتا تھا یہ ایک ماحول تھا بنارس کا حاضر کر رہا ہوں نئے لوگ نئی فکر اس حساب سے آج کے لوگ اپنی شاعری کے اعتبار سے کامیاب ہیں لیکن ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں اس زمین میں حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں میں یہ جانتا ہوں کہ اس شعر پہ اگر مجھے داد دے دیں گے تو مجھے طبیعت کو بہت خوشی ملے گی حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کہ اختیار وابستہ یوں ہے دامن خیر الورا سے ہم کہ وابستہ یوں ہے دامن خیر الورا سے ہم وابستہ یوں خیر الورا سے ہم ہوتا ہے جیسے روح کا رشتہ بدن کے ساتھ ہوتا ہے جیسے روح کا رشتہ بدن کے ساتھ حضرات اس شعر کو ہلکے میں لے لیا گیا میں مجھے مطلب اگر آپ ان کو دیکھ کے اگر نعرہ لگا دے تو بہت اچھی بات ہے ان کو دیکھ کے اگر نعرہ لگا دے نعرہ تکبیر دیکھیے نعرہ رسالت نعرہ رسالت سنیں ایک شعر اور سنیں ہوتا ہے جیسے روح کا رشتہ بدن کے ساتھ کہ جھکتا جھکتا ہے روز گنبد خضرا پہ آفتاب جھکتا
खजरा पे आफताब दीदार करने आता है अपनी किरण के साथ, दीदार करने आता है अपनी किरण के साथ। ओ शिमरो शिमरो यजीद साथ किसी के हुआ करे, के शिमरो यजीद साथ किसी के हुआ करे, रखे खुदा पाक हमें पंजतन के साथ, रखे खुदाए पाक हमें पंजतन के साथ, रखे खुदाए पाक हमें पंजतन के साथ।